السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, آج ہم اسلام مخالف اعتراض پر بات کریں گے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اعتراض ان کے زمانے میں موجود خون کے پیاسے دشمنوں نے بھی نہیں کیا تھا, وہ اعتراض آج کے دور کے اسلام دشمنی میں مست لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کر رہے ہیں. آئیے ایسے ہی ایک اعتراض پر آج بات کرتے ہیں. آپ اس ویڈیو کو دیکھیں. محمد جس سے ناراض ہوتا تھا اس کی یا تو گردن کٹوا دیتا تھا یا اسے بیچ میں سے چروا دیتا تھا. آپ کو اتہاس میں بہت سارے ایسے ادھارن ملیں گے کہ محمد نے ایک ٹانگ کسی کی ایک گھوڑے سے بندھوائی, دوسری ٹانگ کسی کی دوسرے گھوڑے سے بندھوائی, اور دونوں گھوڑوں کو الگ الگ دشاؤں میں ہانک دیا فورسفلی, اور وہ ویکتی چر کے دو ٹکڑے ہو گئے. اس ویڈیو میں یہ آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ محمد جس سے ناراض ہوتا تھا یا تو اس کی گردن کٹوا دیتا تھا یا اسے بیچ میں چروا دیتا تھا. محترم ناظرین, آئیے اب اس اعتراض کی حقیقت جانتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم یہ بتا دیں کہ یہ سراسر الزام ہے, اس میں ایک پرسنٹ بھی حقیقت نہیں بلکہ حقیقت کی بالکل الٹ ہے. اس بات کو اعتراض کرنے والے کبھی قیامت تک کوئی پروف نہیں پیش کر سکتے کہ کبھی کسی کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم غیر مسلم تو کیا اس دنیا اس دنیا اور ساری دنیا بلکہ جتنی دنیا بھی اس یونیورس میں موجود ہے سب کے لیے رحمت بنا کر انہیں بھیجا گیا. اللہ تعالیٰ نے سورہ نمبر 21 آیت نمبر 107 میں فرمایا, وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, اے نبی ہم نے آپ کو صرف اور صرف ساری دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. اسی طرح دوسری جگہ اللہ نے آپ کو نرمی کرنے والا دیاوان اور مرسی فل کہا ہے اور لوگوں کو معاف کرنے کا حکم دیا ہے. اللہ نے سورہ نمبر 3 آیت نمبر 159 میں کہا, اے نبی یہ تو اللہ کی بڑی مہربانی ہے کہ آپ لوگوں کے لیے اتنے نرم مزاج ہیں, اگر کہیں آپ سخت طبیعت یا بد مزاج ہوتے تو یہ سب جو آپ کے چاروں طرف ہیں آپ کو چھوڑ کر چلے جاتے, تو انہیں معاف کر دیا کیجئے اور ان کے لیے دعائے مغفرت کیا کیجئے اور اپنے کاموں میں ان سے مشورہ بھی لے لیا کیجئے. یہ وہ ایٹیٹیوڈ ہے جو اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا کہ لوگوں کے ساتھ نرمی کیجئے اور ان کو معاف کر دیجئے. بھلا یہ دیاوان نبی جس نے ظالم سے لیا ظلم کا بدلہ نہ کسی وقت, مارا بھی تو اخلاق کی تلوار سے مارا. ایسے نبی پر ایسے اوچھے اور گھٹیا الزام لگانا کہاں کا انصاف ہے. جس پرکار مارنے کا ذکر ہوا ہے کہ ایک ٹانگ ایک گھوڑے میں اور دوسری ٹانگ دوسرے گھوڑے میں باندھ کر دونوں کو الگ دشاؤں میں ہانک دیا گیا, اس پرکار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والوں کے ساتھ غیر مسلموں نے کیا. اسلام کے لیے سب سے پہلی شہید ہونے والی عورت کے ساتھ مکہ کے مشرکوں نے یہ سلوک کیا تھا, مگر اس کے باوجود نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کرنے کا حکم دیا. آئیے ہم آپ کو ایک واقعہ سناتے ہیں. بنو حنیفہ ایک بہت اہم قبیلہ تھا جو یمامہ نامی علاقے میں رہتا تھا. سمامہ اس قبیلے کا ایک سردار تھا, مسلمانوں کو تکلیف دینے اور قتل کرنے میں کبھی پیچھے نہیں رہا. اتفاق سے وہ مسلمانوں کے ہاتھ لگ گیا, گرفتار ہو کر مدینہ آیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اس کو مسجد کے کھمبے سے باندھ دیا جائے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد تشریف لے گئے, اس سے دریافت کیا کہ کیا کہتے ہو. اس نے جواب دیا, اے محمد اگر مجھے قتل کرو گے تو ایک خونی سے انتقام لے لو گے, اور اگر احسان اور دیا کرو گے تو ایک شکر گزار پر احسان کر لو گے, اور اگر فدیے کا مال چاہیے تو آپ مانگے میں دوں گا. یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے. دوسرے دن بھی آئے, یہی باتیں ہوئیں. تیسرے دن جب یہی سوال و جواب ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا کہ سمامہ کی رسی کھول دو اور اسے آزاد کر دو. سمامہ پر لطف و احسان کا یہ اثر ہوا کہ قریب کے ایک درخت کی آڑ میں جا کر غسل کیا اور مسجد میں واپس آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کلمہ تشہد بآواز بلند پڑھا اور کہا, اے اللہ کے رسول دنیا میں کوئی شخص مجھے آپ سے زیادہ ناپسند نہیں تھا, لیکن اب دنیا میں کوئی شخص آپ سے زیادہ محبوب نہیں. اس سے قبل کوئی مذہب آپ کے مذہب سے زیادہ میری آنکھوں میں ناپسند نہیں تھا, اب یہی مذہب سب سے زیادہ پیارا ہے. کوئی شہر آپ کے شہر سے زیادہ برا نہیں تھا, اب وہی شہر آپ سے زیادہ پسندیدہ ہے. محترم ناظرین, مکہ میں غلہ یمامہ سے آتا تھا. یمامہ کا سردار یہی سمامہ تھا. جب مسلمان ہو کر اپنے علاقے میں پہنچے
تو حکم دیا کہ اہل مکہ پر غلہ بند کر دیا جائے، کیونکہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کو ستایا ہے اور اب بھی مستقل طور پر ان کو ستاتے رہتے ہیں۔ اس بندش سے مکہ میں قحط کا سماں بد گیا اور مکہ والے بھوک سے بلبلا اٹھے۔ آخر قریش اور مشرکین مکہ نے مجبور ہو کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کا رخ کیا تاکہ آپ سمامہ سے سفارش کر دیں کہ وہ اناج کو ایکسپورٹ کرنا بحال کر دیں۔ یہ وہی مشرکین مکہ تھے جنہوں نے 13 سال مکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیتیں اور تکلیفیں دی تھیں۔ آپ اور آپ کے صحابہ 3 سال تک ابو طالب کی گھاٹی میں قید کر کے ان کا سوشل بائیکاٹ کر چکے تھے۔ بدر اور احد کی لڑائیاں ان کے ساتھ لڑی گئی تھیں، مگر پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا آستانہ بھی تو آستانہ رحمت تھا، بھلا وہاں سے رحمت کے علاوہ کیا مل سکتا تھا؟ چاہے وہ کافر، مشرک اور دشمن ہی کیوں نہ ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمامہ کو کہلا بھیجا کہ اہل مکہ سے غلہ کی بندش اٹھا لو اور پہلے کی طرح بھیجنا جاری رکھو۔ جس پر غلے کی بندش اٹھا لی گئی اور اہل مکہ کو پھر سے غلہ ملنے لگا۔ یہ پوری تفصیل صحیح بخاری حدیث نمبر 4372 میں دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جان سے مارنے کے لیے جس یہودن نے آپ کو کھانے میں زہر ملا کر کھلایا تھا اس کو بھی آپ نے معاف کر دیا۔ ہجرت کے 4th سال غزوہ ذات الرقا پیش آیا۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے الگ ہو کر ایک درخت کے سائے تلے آرام فرما رہے تھے۔ ایک دشمن غورث بن حارث آدم کا اور قتل کے ارادے سے تلوار سونت لی۔ اتنے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دھمکی دیتے ہوئے کہا، اب بتا میرے ہاتھ سے تجھے کون بچا سکتا ہے؟ رسول رحمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت اطمینان سے جواب دیا، اللہ۔ اتنا سننا تھا کہ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ تلوار اس دشمن کے ہاتھ میں تھم نہ سکی اور زمین پر گر گئی۔ اس کے بعد رسول اللہ نے وہی تلوار اٹھائی اور پوچھا، اب تو بتا تجھ کو میرے ہاتھ سے کون بچائے گا؟ اس نے کہا، کوئی نہیں، البتہ آپ بہتر بدلہ لینے والے اور کرپا اور دیا کرنے والے ہیں۔ آپ نے اس جانی دشمن کو معاف کر دیا۔ مکہ فتح ہوا، تمام مخالف اور دشمن آپ کے قابو میں آ گئے تو آپ نے کیا کہا؟ لا تصریب علیکم اليوم، یعنی تمہاری کوئی پکڑ آج نہیں، تم سب کے سب کو میں نے معاف کر دیا۔ آپ نے اپنے سبھی جانی دشمنوں کو معاف کر دیا۔ فتح مکہ کے دن مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑنے والوں کے بارے میں انسان کے فطری انتقامی جذبے کے تحت انصار کے علمبردار حضرت سعد بن عبادہ کے منہ سے یہ کلمات نکل گئے، الیوم یوم الملحمہ، الیوم تستحل الکعبہ، آج قتل قتال کا دن ہے اور آج خانہ کعبہ میں بھی خون بہایا جائے گا۔ اس کے جواب میں پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کذبا سعد الیوم یوم الرحمہ، سعد نے غلط کہا، آج تو رحم و کرم، عفو درگزر اور عام معافی کا دن ہے۔ یہ واقعہ پوری تفصیل کے ساتھ صحیح بخاری حدیث نمبر 4280 میں موجود ہے۔ اسی میں ہے کہ آپ نے اپنے اب تک کے جانی دشمن اور مسلمانوں کے خلاف جنگ کرنے والے لیڈر ابو سفیان کے گھر کے بارے میں کہا کہ جو ان کے گھر میں چلا جائے اس کو بھی امن ہے۔ آپ کے انہی سب اخلاق کی وجہ سے آپ کے جانی دشمن بھی اسلام قبول کر کے آپ کے لیے سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتے تھے۔ برٹش رائٹر کیرن آرمسٹرانگ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جیونی پر ایک کتاب لکھی ہے۔ انہوں نے 1992 میں لندن سے چھپی اپنی کتاب محمد اے ویسٹرن اٹمپٹ ٹو انڈرسٹینڈنگ اسلام کے پیج نمبر 266 پر اس تاریخی اور ناقابل انکار حقیقت کا اعتراف کرتے ہوئے لکھتی ہیں، محمد فاؤنڈیڈ اے ریلیجن اینڈ اے ٹریڈیشن دیٹ واز ناٹ بیسڈ کلچرل آن دس ورلڈ ڈسپائٹ دا ویسٹرن متھ اینڈ ہوز نیم اسلام سگنیفائز پیس اینڈ ریکنسیلیشن۔ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسے مذہب اور تہذیب کے بانی تھے جس کی بنیاد تلوار پر نہ تھی۔ مغربی پروپیگنڈے اور افسانے کے باوجود اسلام کا نام امن اور صلح کا مفہوم رکھنے والا ہے۔ محترم ناظرین، آخر میں ہم ایک ہندو شاعر جگن ناتھ آزاد کی کچھ پنکتیاں پڑھنا چاہیں گے۔ وہ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتے ہیں، سلام اس ذات اقدس پر، سلام اس فخر دورہ پر، ہزاروں جس کے احسانات ہیں دنیا امکا پر،
سلام اس پر جو حامی بن کے آیا غم نصیبوں کا رہا جو بے کسوں کا آسرا مشفق غریبوں کا مددگاروں معاون بے بسوں کا زیر دستوں کا ضعیفوں کا سہارا اور محسن حق پرستوں کا سلام اس پر جو آیا رحمت للعالمین بن کر پیام دوست لے کر صادق الوعد و امین بن کر محترم ناظرین کتنی خوبصورت پنکتیاں جگن ناتھ آزاد نے کہی ہے اپنے تعریف کریں تو کیا بات غیر تعریف کریں تو بات ہوتی ہے انہی خوبصورت پنکتیوں کے ساتھ ہم آپ سے ہوتے ہیں رخصت ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ پروردگار ہم سب کو ستیہ مارگ پر ہدایت دے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں